है ذات نبی مرکز اک جہتی اسلام افلاق سے اونچا شہ لالاک کا ہے ذات نبی مرکز اک جہتی اسلام افلاق سے اونچا شہ لالاک کا ہے مرکز یک جہتی اسلام افلاک سے اونچا شہ لالاک کا ہے نام افلاک کی ایجاد میں ہے عشق محمد ایمان کی بنیاد میں ہے عشق محمد ملت کے سب افراد میں ہے عشق محمد انسان کے لیے عشق محمد ہے ایک نام ذات نبی مرکز یک جہتی اسلام افلاک سے اونچا شہ لالاک کا ہے نام ذات نبی مرکز یک جہتی اسلام افلاک سے اونچا شہ لالاک